میرے نبی کے نواسے نے تلوار کی دھار کے نیچے سجدہ نہیں چھوڑا. یہ فلسفہ شہادت ہے کہ سر تو کٹ سکتا ہے, سجدہ نہیں چھوڑ سکتا. اب چھوٹی چھوٹی فائلوں کے پیچھے نمازیں چھوڑیں گے, کل جب آپ اپنی فائل خود اٹھائیں گے اللہ کے دربار میں, اور وہ فائل آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ کہتا ہے چاہے وہ مولانا ہو, علامہ ہو, یا وہ وکیل ہو, یا وہ جج ہو, گردن میں لٹکا دوں گا فائل.